बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, आज से 1.5-2 साल पहले पाकिस्तान की अगर हालत देखी जाती तो ज़ाहिर है कि बहुत सारे ख़तरात और बहुत सारे मईशत के एतबार से, दिफा के एतबार से बहुत सारे ख़तरात थे और कहा जा रहा था कि पाकिस्तान आलमी सतह पर तन्हा है। और ये हम नहीं कह रहे, ये नरेंद्र मोदी जो कि वज़ीर आज़म हैं हिंदुस्तान के, ये वो बात कहते नज़र आते थे कि पाकिस्तान आलमी तन्हाई का शिकार है, पाकिस्तान इर्रेलेवेंट हो चुका है, पाकिस्तान के अंदरूनी मसाइल बहुत ज़्यादा है। अब अगर हम देखें तो ज़ाहिर है कि जो 10 मई के बाद से हालात हुए हैं उसने पाकिस्तान को इस रीजन के अंदर भी और दुनिया के अंदर भी बहुत एक अहम रोल दे दिया है। और अभी तक जितनी भी डेवलपमेंट्स हम देख रहे हैं, बेशक वो अमेरिका के अंदर मुलाकातें हों या वो ईरान इसराइल जंग हो या फिर वो पाक सऊदी पैक्ट हो, ये सब इसके अंदर पाकिस्तान का जो रोल है वो इस खित्ते में बहुत नुमाया होकर उभरा है। और आने वाले दिनों में अगर आप देखें अफ़गानिस्तान की बगराम एयरबेस का मामला हो, जिस पे कि ट्रंप साहब चाह रहे हैं कि वो यहाँ पे आएँ ताकि वो चीन पे नज़र रखें, अफ़गानिस्तान के ऊपर नज़र रखें, तो भी पाकिस्तान का रोल जो है वो बहुत अहम होता दिखाई देता है। लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान के जो अंदरूनी मसाइल हैं, मसलन पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा चैलेंज मईशत है, पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा चैलेंज सियासी बहरान है। और ये दोनों ऐसे मामलात हैं, दहशत गर्दी का ख़ात्मा नहीं होगा तो जाहिर है कि पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी नहीं होगी, और सरमायाकारी नहीं होगी तो मईशत मजबूत नहीं होगी, मईशत मजबूत नहीं होगी तो अंदरूनी खलफशार बढ़ सकता है, उसका इम्कान बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। क्या इस पूरे तनाजुर में पाकिस्तान को रियासत के तौर पर क्या करना चाहिए और जो अंदरूनी महाज है उस पर कैसे काबू पाना चाहिए, इस आलमी जो हम कामयाबियां समेट रहे हैं, इसको आपने अपने अंदर एक इंटीग्रेशन, एक अंदर जो एक इत्तेहाद है उसमें कैसे बदलना है, और फिर साथ ही साथ पाकिस्तान की मईशत और सियासत के बहरान को किस तरह से ख़त्म करना है, ये बहुत बड़ा चैलेंज है। इसी पे हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। हमारे साथ जनाब रऊफ़ क्लासर साहब, मारूफ तबसरा निगार हैं, तज्ज़िया निगार हैं, सहाफ़ी हैं, कॉलमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब सेंटर हमायूं मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी हैं और सेनेटर भी हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। और सेनेटर साहब, पहले मैं आपसे ही शुरू करना चाहती हूँ कि ज़ाहिर है इस वक्त ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान आलमी तन्हाई से निकल आया, लेकिन अंदरूनी तौर पर आपको क्या लगता है कि सबसे बड़ा चैलेंज पाकिस्तान के लिए इस वक्त क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, पाकिस्तान, मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान कभी भी तन्हाई का शिकार था। पाकिस्तान जो कहते हैं कि तन्हाई का शिकार था, अगर पाकिस्तान अपने मफाद के लिए, अपने ऑनर के लिए किसी बड़ी ताकत को ना कहता है या उनको कहता है कि भाई आप ये जो मुझे कह रहे हो या इंडिया को भी कह कर दिखाओ, तो वो उसमें वो तन्हाई नहीं होती है। जब आप अपने प्रिंसिपल्स पे खड़े होते हैं, लोग आपसे डिसएग्री करते हैं लेकिन लोग आपकी रिस्पेक्ट करते हैं। जब आप झुक जाते हैं, लोग आपको पसंद करते हैं लेकिन आपको रिस्पेक्ट नहीं देते। तो रिस्पेक्ट और पसंद में बाद दफ़ा फ़र्क होता है, एक चीज़। नंबर 2, अभी जब हम बात कर देते हैं, अभी आपने बगराम बेस की बात की, देखिए मेरे लिहाज से ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा पाकिस्तान के लिए, क्योंकि जब मैं डोनाल्ड ट्रंप की जो गुफ्तगू सुनता हूँ तो वो कहता है मुझे वो बगराम बेस वापस चाहिए, मुझे वो सारा एम्यूनेशन जो हम छोड़ करके थे वो भी मैंने वापस लेना है। अब अगर फ़र्ज़ करें अफ़गानिस्तान ने कह दिया कि हम तो आपको कुछ नहीं करेंगे, अब फ़र्ज़ करें वो कहते हैं कि मैंने इसके ऊपर या बॉम्बिंग करनी है या मिसाइल फेंकना है, उसने कहीं ना कहीं से तो गुजरना है। साथ उसने ये भी कह दिया था, दूसरे उसी सेंटेंस के अगले सेंटेंस में कहा था कि बगराम से 1 घंटे के फासले पर चाइना के वो एरिया है जहाँ पे वो है। तो इसका मतलब ये वो अफ़गानिस्तान के लिए नहीं जा रहा, वो चाइना के लिए जा रहा है। आपने एक किस्म का इशारा दे दिया। अब अगर पाकिस्तान को वो कहते हैं कि मुझे रास्ता दो वहाँ जाने के लिए, What will China say to Pakistan? What will Afghanistan say to? अगर वो ना करता है तो what will USA say to Pakistan? So मेरे ख्याल में वो यहाँ पे देखिए, बाज़ दफ़ा when you start pleasing everyone, you don't please anyone. अब दूसरी तीसरी बात जो आपने पूछी थी कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है, देखिए अगर आप वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आज पढ़े, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में 2 चीज़ें उन्होंने, मैं लेट्स से सबसे पहला उन्होंने कहा था कि जो उन्होंने कहा लो and volatile growth of 2%, which is less than the population growth of Pakistan. तो अगर आप उसको compensate करें तो it is in minus.
ٹھیک ہے. اب دوسری چیز انہوں نے کہا ہے جو سب سے امپورٹنٹ چیز میری نظر میں پاکستان کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے, اور یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اس وقت تک سیٹل نہیں ہوگی یہ اگر آپ ٹویٹر اکاؤنٹ کسی کا, میرا, آپ کا, یا کسی صحافی کا آپ یوٹیوب چینل بند کریں گے, اس سے پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی. پولیٹیکل سٹیبلٹی کا سب سے بڑا جو وزن ہے وہ عمران خان ہے. آپ نے پہلے اس کو پلڑے میں رکھنا ہے اور باقیوں سے اس کو برابر کرنا ہے. نہیں کرو گے پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی. اور اس کا ایک طریقہ ہے, آپ پاکستان تحریک انصاف کے جو سیکنڈ ٹیئر پولیٹیکل لیڈرشپ ہے ان کو خدا کے لیے عمران خان سے ملنے کی اجازت دے دو. یہ جو سٹیم ہے نا یہ بیٹھنی شروع ہو جائے گی. یہ کلاسر صاحب آپ ایگری کرتے ہیں اس بات سے کہ اس وقت جو پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے, انسٹیبلٹی ہے, رادر عدم استحکام ہے. تو یہ واقعی یہ اس طرح سے حل ہو سکتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو انگیج کیا جائے, اور انگیج کرنے کی بہت ساری شرائط ہیں, تو یہ معاملہ طے ہو جائے گا؟ یہ بڑا خوبصورت ایک ڈیبیٹ ہے اور کوسچن ہے, فینسی, جیسے اور بہت سارے فینسی ورڈز یوز ہوتے ہیں پاکستان میں. یہ بھی ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی, انسٹیبلٹی, دیز آر ویری فائن ورڈز, آئی لو دیم. اور ہمیشہ سے رہے ہیں. ہاں, ہمیشہ سے رہے ہیں. آپ کو پھر ایک ہی طریقے سے سٹیبلٹی آ سکتی ہے, وہ یہ ہے کہ آپ پھر یا سعودی نظام لیں, آپ چائنیز اب نظام لیں, آپ رشینز لیں, نارتھ کوریا لیں, میں نہیں آئی کہ نیم ادر فار فیو جہاں کنگڈمز ہیں مڈل ایسٹ کے, بس سٹیبلٹی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جمہوریت بھی چاہیے, سٹیبلٹی چاہیے. دنیا کے کون سے ملک میں اس طرح کو نظر آتا ہے؟ انڈیا میں ہے سٹیبلٹی اس وقت. اب ذرا کیونکہ ہم فالو نہیں کرتے نا انڈیا کو, جتنے انڈیا میں اس وقت ٹرمائل ہے, وہاں پہ ٹرمائلز ہیں. میرا خیال ہے شاید پاکستان کے مقابلے میں آج وہاں پہ کیا ہو رہا ہے, وہاں جنریشن زی کا ہم سن رہے تھے لداخ وغیرہ میں, لداخ میں, یا میزورام میں دیکھ لیں, وہاں تو 15-20 کے قریب وہاں سیپریٹسٹ موومنٹس ہیں. آپ دیکھتے ان کے پرائم منسٹر جو تھے راجیو گاندھی جو ہیں, وہ تو ایک اس میں ٹیررسٹ اس موومنٹ کے ہاتھوں مارے گئے تھے. ایون اندرا گاندھی صاحبہ کو بھی دیکھ رہے ہیں, تو اگر سکھ موومنٹ تھی ان کے ہاتھوں مارے گئے. ہمارے جو پرائم منسٹرز ہیں کم از کم اور طریقوں سے مارے گئے, ان حالات میں تو وہ نہیں مارے گئے. تو جمہوریت جہاں پہ بھی ہوگی وہاں اس طرح کے پرابلم ہوں گے. مثلا میں آپ کو بتاؤں, اسٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں, اس وقت امریکہ میں اسٹیبلٹی ہے, آف کورس. آپ کو پولیٹیکل اسٹیبلٹی لگتی ہے؟ انہوں نے کوئی کانگریس سے اجازت لی, جا کے انہوں نے ایران پہ اٹیک کر دیا. انہوں نے ہارورڈ یونیورسٹی کے انہوں نے فنڈز روک لے, انہوں نے کانگریس سے اجازت لی. پارلیمنٹ ہے نا, بہت بڑی ہے نا وہاں پہ. انہوں نے وہاں پہ اپنی فیڈرل فورسز بھیجی, شکاگو میں بھیج دی, انہوں نے لی. انہوں نے وہاں واشنگٹن پورے کو ٹیک اوور کر لیا, اپنی فورسز کے کمانڈو کسی سے انہوں نے اجازت لی. اس پر رائٹ اور لیفٹ کی جتنی خوفناک لڑائی کے اوپر بات نہیں, یہاں پہ رائٹ اور لیفٹ کی جتنی خوفناک لڑائی امریکہ میں چل رہی ہے, بیکاز وی آر سٹنگ ایٹ اے ویری فار ڈسٹینس, کہ انہوں نے چالی کر کے جو انہوں نے گولی ماری ہے رائٹ ونگ کے, تو لیفٹ والے وہاں سیلیبریٹ کر رہے ہیں. امریکہ جیسے ملک میں ہم دیکھ رہے ہیں. چلو یہ امریکہ ہو گیا. اب چلتے ہیں یوروپ میں چلتے ہیں. آپ کو یو کے میں پچھلے ہفتے لنڈن میں کتنے بڑے وہاں پہ اب 1.5 لاکھ بندہ نکلا ہے کہ جناب ان کو یہاں کالے پیلے نیلے لوگوں کو نکالو یہاں سے, جو ریسسٹ وہ چیزیں ہوئی ہیں. اس کے حق میں لوگ آگے نہیں جناب امیگریشن بڑی ضروری ہے. یہ وہاں کی اسٹیبلٹی تھے. 1500 بندہ جیل میں بھیجا ہوا ہے انہوں نے پچھلے سال جو مظاہرے کیے تھے, اس 1500 بندہ جیل میں ہے وہاں پہ, ان کو سزائیں ہوئی ہیں. ایسے چلتے جاتے ہیں. ذرا اگر یوروپ میں جائیں, آپ کی یوروپ کی کیا حالت ہوئی ہے وہاں پہ, اسی یوکرین وار کو چلنے لے کر رکھ دیں. وہاں پہ رائٹ ونگ جس طرح رائز ہوا ہے, جس طرح وہاں پہ امیگریشن کے خلاف لوگ اٹھے. ضروری نہیں ہوتا ہر ملک کا مسئلہ ایک ہی ہو, کہ ہر ملک میں عمران خان صاحب جیل میں ہیں یا نواز شریف صاحب جیل میں ہیں تو اسٹیبلٹی نہیں آ رہی. اسٹیبلٹی کے یا ایشوز کے ہر ملک میں ڈفرینٹ ایشوز ہوں گے, لیکن اسٹیبلٹی ڈھونڈنی پڑے گی. اسٹیبلٹی صرف انہی ملکوں میں ہے جہاں پہ کنگڈمز ہیں, جہاں پہ بادشاہت ہیں, جہاں منارکی ہے, جہاں پہ رائٹس نہیں ہے, جہاں پہ بول نہیں سکتے, آپ یہ میڈیا پہ بات نہیں کر سکتے, تنقید نہیں کر سکتے. جو بادشاہ سلامت میں کنگ نے یا ون پارٹی سسٹم جن ملکوں میں بھی ہے, وہاں پہ انہوں نے کہہ دیا, پھر عوام کو اس کو فالو کرنا ہے, وہ سسٹم پھر لے آئیں, پھر اسٹیبلٹی ہے. ادروائز اس کو نارمل سمجھیں. مطلب عمران خان صاحب نے جب 70-80% اپنی اپوزیشن جیل میں ڈالی ہوئی تھی, اسٹیبلٹی تھی. بھئی اس نواز شریف صاحب جیل میں تھے, آپ کے زرداری صاحب جیل میں تھے, شہباز شریف صاحب تھے, حمزہ صاحب تھے, سعد رفیق تھے, خواجہ یہ آصف ہو گئے, پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا رانا ثناءاللہ, پھر چلے جائیں شاہد خقان عباسی, مفتاح اسماعیل. the list is quite long. تو اسٹیبلٹی تھی اس وقت. Of course not. تو اب بھی نہیں ہے. یہ اسی طرح یہ مطلب consider it a normal. It's not a political instability. This is the culture of democracy in third world countries. یہ رہے گا. آپ کو کون سا ایرا لگتا ہے جہاں اسٹیبلٹی تھی؟ مجھے کوئی ایک نام بتائیں. اگین وہی ایرے تھے جہاں پہ مارشل لگے ہوئے تھے. اگر وہ بیٹھے تھے ٹائٹ گرپ کے ساتھ بیٹھے تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس پورے ریجن میں اتھارٹیرینزم آلریڈی ہے, تو پاکستان کے اندر بھی سر بیرل آف دا گن کے ذریعے ایوب خان نے کیا کیا تھا, پوری اپوزیشن کو اڑا دیا تھا ایبڈو لگا کے, وہ ختم کر دیا. اسٹیبلٹی تھی. انہوں نے گن پہ اپنی حکومت کی. ایسے جنرل ضیاء نے کی پھانسی لگا دیا ایک وزیر اعظم کو. ایسے مشرف دور میں یہ بے نظیر بھٹو قتل ہو گئی تھی.
اور اس کے بعد بہت سارے پولیٹیشین جیل میں رہے ہیں. سو پاکستان میں اسٹیبلٹی کو آپ اسی طریقے سے ہی رکھیں گے جس طریقے سے چل رہی ہے. لہٰذا یہ نہیں ہو سکتا عمران خان صاحب باہر آ جائیں اسٹیبلٹی آ جائے گی, یا نواز شریف صاحب باہر آ گئے اسٹیبلٹی آ گئی. یہ بہت بڑا سوال ہے کہ عمران خان صاحب اگر باہر آ گئے تو لاسٹلی میں کہوں گا یا جمہوریت لے لیں, یا جو آزادی سے ہم یہ گفتگو فرما رہے ہیں, ہمارے بھائی اس میں ہمایوں صاحب بڑی اچھی خوبصورت گفتگو کرتے ہیں, میرے تو ویسے بڑے فیوریٹ ہیں, فل آف لاجک اینڈ ریزنس. یا یہ گفتگو لے لیں, ٹی وی چینل لے لیں, فری موومنٹ لے لیں, وٹ ایور جو بھی آپ کو ملی ہوئی ہے, یا پھر کنگڈم لیں, پھر ون پارٹی رول لیں چائنا والا, پھر وہ اسٹیبلٹی ہے, ملک کی ترقی کرے. اچھا ان ملکوں نے ترقی میں کی ہیں, مزے کی بات ہے جو ہم جمہوری ملک بنے بیٹھے ہیں جن کو آزادیاں اگر سو کارڈ ریسٹرکشن کے ساتھ ہوں کہ جس پر ہم ایجیٹیٹ کرتے رہتے ہیں سارے, یہ بھی ہم بھی ہر کوئی کرتا ہے. سو چوائسز آر ویری کلیئر, یا کنگڈم لے لیں, ون پارٹی رول لے لیں, ڈکٹیٹرشپ لے لیں, ترقی کر لیں, یا پھر اگر آپ نے ہم نے گفتگویں کرنی ہے, سب نے کرنی ہے, یہ چیزیں کرنی ہیں. یہ انڈیا میں بھی مسائل ہے. انڈیا اس وقت اتنی بڑی ڈیموکریسی تھا, سیکولر اسٹیٹ تھی, ان کا کیا حشر ہو چکا ہے. وہ لاکھ کہتے رہے وہ اسٹیٹ آف ڈینائل میں, ان کے میڈیا اتنا, مطلب ہمارا میڈیا ابھی بھی کوئی تھوڑا سا بہتر ہے, انہوں نے 10 میں ایک رات پورا پاکستان انہوں نے کروا دیا تھا. ہمارے انہی بھائی صاحب کا جن کا بھی آپ ذکر کر رہے تھے, ان کا مجھے میسج آیا تھا, سنا اسلام آباد فتح ہو گیا ہے, تو میں نے کہا بھائی صاحب اگر آپ آئے ہوئے ہیں ٹینک پہ چڑھ کے تو گھر تشریف لائیں, آپ نے گھر تو دیکھا ہیں, آپ کو چائے پانی پلائیں. انڈین پورے میڈیا نے 1.5 بلین لوگوں کی انہوں نے وہ کی ہے, انہوں نے ان کی وزڈم پہ ان کو ڈسیو کیا ہے کہ پاکستان ہم نے فتح کر لیا ہے. اور اس وقت وہاں پہ انڈیا میں جو حساب ہو رہے ہیں وہاں پہ بھی یہ الیکشن ریگنگ ہو رہی ہے. وہ کیا نام, راہل گاندھی اس وقت کمپین چلا رہا ہے اگر بہار کے الیکشن پہ. میں نے ٹویٹ کیا اس پہ, میں کہ جہاں پہ ہم 4 میں کہ ملٹری مارشل لا کے بعد پہنچے ہیں نا کہ ریگنگ ہوئی ہے, 2014 والا, 18 والا, 25 والا, 2 بھی تھا, یا 24 والا الیکشن چرایا گیا. انڈیا ماشاءاللہ ان انٹرپٹڈ میں کہ مارشل لا کے بغیر اسی سٹیج پہ پہنچا. انہوں نے اپنی آرمی چیف کو بھی ایکسٹینشن دے دی. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ انٹرونشن آرمی کی انٹرونشن ہے, which is yes it is true, ٹھیک کہتے ہیں, ہر دور میں رہی ہے, ہمیشہ سے رہی ہے. پھر کہا جاتا ہے ان کا رول ہے, یس ہے رول ہے, وہ ہر ایک دور میں رہا ہے. پلس کہا جاتا ہے ریگنگ ہوئی ہے, ہوتی ہے, یس غلط ہوئی ہے, نہیں ہونی چاہیے. میں کہہ رہا ہوں ہم 4 مارشل لا کے بعد اس لیول پہ پہنچے. انڈیا میں تو کوئی مارشل لا نہیں لگا, ماں سے 2 سال جو ایمرجنسی لگی تھی اندرا گاندھی کے 75 to 77, تو ان کے ہاں یہ ریگنگ, یہ ووٹنگ, یہ چیزیں تو جمہوریت اگر رکھنی ہے تو بھائی صاحب یہ پیکج ہے, اس میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی رہے گی, ڈنگڈا بھی رہے گا, سوٹا بھی رہے گا, نہیں ہونا چاہیے. بٹ اٹ از بالکل نہیں ہونا چاہیے. مگر ہم نے دیکھا کہ جب پی ٹی آئی کی دور تھی یا اس سے پہلے کے جو ادوار تھے اس میں بھی اسی طرح کا ہائیبریڈ نظام تھا, اسی طرح کا سب کچھ تھا, بلکہ ہائیبریڈ نظام کو اس فارم میں انٹروڈیوس ہی پچھلے دور میں ہوا. اب تو وہ پلس میں چلا گیا نا. تو آپ پھر کیوں یہ شکوہ کرتے ہیں کہ جمہوریت بھی ہو, آزادی رائے بھی ہونی چاہیے؟ ہم تو بہت زیادہ اسٹرانگ, میں تو بہت بڑا یقین ہے میرا اس بات میں. لیکن سوال تو ہے ہائیبریڈ نظام کی ڈیفینیشن جو آئی ہے نا, ہائیبریڈ ڈیموکریسی کی ڈیفینیشن, یہ اکانومسٹ انٹیلیجنس یونٹ کی بیسس پر آئی ہے. اس نے جو ڈیموکریسی کو 4 چیزوں پہ کیٹیگرائز کیا ہے پوائنٹس کے لحاظ سے. 4 سے نیچے سکور ہوتا ہے وہ کہتے ہیں یہ اتھارٹیرین رجیم ہے. 4 اور 6 کے درمیان میں سکور ہوتا ہے وہ کہتے ہیں یہ ہائیبریڈ ڈیموکریسی ہے. جب 6 اور 8 کے درمیان میں ہوتا ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ فلاڈ ڈیموکریسی ہے. جب 8 اور 10 کے درمیان میں ہوتا ہے, 10 ہائیسٹ سکور ہے, جب 8 اور 10 کے درمیان میں ہوتا ہے یہ کہتے ہیں ٹرو ڈیموکریسی ہے. پاکستان اپنی تاریخ میں کبھی 5 سے اوپر نہیں گیا اس وقت. اچھا, جب تھرو آؤٹ ساری پولیٹیکل پارٹیز آپ 1971 سے سٹارٹ ہو کے 2022 تک کر لیں, جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز آئی ہیں ماں سوائے جو مارشل لاء کے دور تھے, وہ مارشل لاء کے دور سارے 4 سے نیچے تھے, جس میں 4 کے سب سے قریب جو تھا وہ مشرف کا دور تھا جس میں 3.92 اس کو یا 3.9 سمتھنگ تھا, باقی سب کا 3 سے بھی نیچے تھا. جب 2022 میں آیا ہم لوگ 4.3 سے ہم لوگ نیچے جا کے ہم لوگ چلے گئے تھے. 2018 میں کون سا پوائنٹ تھا؟ 4.3 تھا, 4.3 تھا. اس کے بعد 2022 میں جو آیا ہے وہ 3.84 آ گیا تھا, 3.84 آ گیا تھا, مشرف کے دور سے بھی نیچے ہو گیا. اور ابھی پچھلے سال 2024 میں یہ چلا گیا 2.9 سمتھنگ میں چلا گیا. دیٹ مینس اٹ از ایون ورس دین دا ضیاء الحق جو کہ سب سے گندا اتھارٹیرین رجیم تھا, اس سے یہ زیادہ خراب ہو گیا in the eyes of the international media. آپ انڈیا کی مثال دے رہے ہیں. انڈیا جب تک ان کے اندر ایک پولیٹیکل وہ اگلے کو برداشت کر سکتے تھے, لیکن یہ مودی کا جو 3rd دور آیا ہے اور خاص طور پہ 2nd اور 3rd دور, اس میں مودی نے ظلم کرنا شروع کیا. اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ جہاں ظلم کا نظام ہوگا وہ نہیں چلے گا. تو اس وقت پاکستان میں بھی ظلم ہے, انڈیا میں بھی ظلم ہے. ایک بڑی اچھی بحث شروع ہو گئی ہے ویسے. اچھی, تھینک یو کہ آپ نے اس کو. میں
डॉक्टर साहब से मेरा ज़ाती ताल्लुक भी है। हाँ। सवाल ये कि उन्होंने बड़ा खूबसूरती से आपको ना फिगर में डाल दिया है। हाँ। पूरे 5 उन्होंने हाइब्रिड के ना बड़ा आई एम इम्प्रेस्ड विद हिम के उन्होंने बड़ा आई एम आल्सो इम्प्रेस्ड। आई एम इम्प्रेस्ड कि उन्होंने बात की कहा कि हाइब्रिड रिजीम 2018 से 22 को माइनस कर दिया। इतनी नहीं, उसको छोड़े, इतनी खूबसूरत ओपन डिस्कशन हो रही थी, उन्होंने आपको टेक्निकल वाया बटिंडा इधर उधर कर करा के उन्होंने वो उस पे ले गए, इतने परसेंट थी उतने परसेंट थी। बड़ी सीधी सी बात है, सीधी बात करनी चाहिए। और डॉक्टर साहब बड़ी सीधी बात करते हैं, इनको मीटिंग में सुनता, कमेटी मीटिंग इज वन ऑफ द बेस्ट। बड़ा जुल्म किया पीटीआई ने अपने सेनेटर्स को और अपने एमएनएस को वहाँ स्टैंडिंग कमेटी से हटा के। दे वर डूइंग वंडरफुल जॉब, आई मस्ट से। मैं जाता हूँ, इनके सुनता रहता हूँ और बड़ी अच्छी भी प्रोसीडिंग होती, नहीं करना, खैर दैट्स अनदर थिंग। हैविंग सेड ऑल दिस, बड़ी इसकी सिंपल सी डेफिनेशन है कि व्हाट इज हाइब्रिड। ये पॉइंट्स में जाए बगैर 2%, 3%, 4 छोड़ देते हैं कि जब आपके यहाँ कर्नल साहब खान साहब ने खुद कहा था कि हमने बिल पास करवाना हो तो हमें यहाँ पार्लियामेंट में कर्नल को कहना पड़ता है, जो पार्लियामेंट चला रहे थे, कि आप आएँ और हमें यहाँ मेंबर इकट्ठे करके दें। ये हाइब्रिड की सबसे बड़ी आपकी निशानी थी कि प्राइम मिनिस्टर फील सो हेल्पलेस कि अपना उन्होंने कंस्टिट्यूंसी बनाने की बजाय खान साहब ने, नो ऑफेंसेस, ये नाराज हो जाते हैं सारे हमारे दोस्त जो हैं पीटीआई के, भाई प्राइम मिनिस्टर, मैंने आज तक इमरान खान साहब को पार्लियामेंट में 3.5 सालों में, हो सकता है मुझे मिस हुआ किसी में पार्लियामेंट ना किया, खान साहब, नवाज शरीफ साहब भी नहीं जाते 8 महीने पार्लियामेंट, वो भी नहीं गए थे, इमरान खान साहब भी 5-5, 6-6 महीने नहीं आते थे, हमने देखी हैं सारी चीज़ें, कमेटीज में वो भी नहीं बैठते थे और खान साहब भी नहीं बैठते थे कि आपको पता चले हो क्या आ रहा है मुल्क में, सिस्टम में। ये हमारे दोस्त आते हैं, हर कमेटी में बैठते हैं और ये वेल इन्फॉर्म्ड हैं, ज़्यादा बेहतर जानते हैं, हमें से डाल दे। मैंने आज तक खान साहब को पार्लियामेंट में किसी एमएनए को उठ के मिलते नहीं देखा था, हार्डली। वो देखा हो तो मैं आई एम सॉरी अगर अपोजिशन से नहीं मिले इतने। अपोजिशन को छोड़ देना, अपने एमएनएस को जो मिलने खान साहब को आया भी है तो खान साहब बैठे बैठे हाथ देते थे। हो सकता है लोग कहें इससे क्या फर्क पड़ता है, फर्क पड़ता है। मतलब कोई बंदा आपके पास आते, आपकी पार्टी का आते, आपके पास 3.5 साल थे, यू आर डिपेंडिंग अपॉन ओनली 2 पीपल, जनरल बाजवा साहब, जनरल फैज, जनरल बाजवा, जनरल ये संभाल लेंगे, या कर्नल साहब थे वहां पे, कर्नल साहब संभाल लेंगे। आपने अपनी कंस्टिट्यूंसी बनाने की क्यों नहीं कोशिश की? जब बनाने की कोशिश की इट वाज टू लेट। जब नवंबर उन्होंने आके अक्टूबर में अपना डीजीआईएसआई उन्होंने कहा जी नहीं जनाब कि मैं नहीं चेंज कर, दैट वाज टू लेट। अपनी कंस्टिट्यूंसी लूज कर सकते आप। उस वक्त एमक्यू में आपके साथ खड़े थी, आप थे, बाप थे, जो भी पार्टी थी, आपको उनको 3 साल का बड़ा अरसा था कि आपको अपने एमएनएस को अपने साथ रखना था। उन्हें पता चलता ही इज अवर लीडर। वो तो जनरल बाजवा ने एक ब्रीफिंग में कहा भी कि वो सब हमारे ऊपर छोड़ा हुआ था कि मैंने प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान साहब, इतना डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए। वो बार बार एक वो कह रहे हैं जनाब फैज को मैं इसलिए नहीं हटाना चाह रहा, मुझे हटा देते। ओ भाई, यू आर द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। कोई भी डीजीआईएसआई आएगा आपके नीचे आएगा, आपके इस इतनी अथॉरिटी आप में होनी चाहिए कि एक बंदे के हटने से आपको लगता है मुझे हटा देंगे। इट मींस कि आपने अपनी कंस्टिट्यूंसी जो है, जो कि पार्लियामेंट आपकी कंस्टिट्यूंसी थी, वो इतनी वीक कर दी है। एक कर्नल आप पे भारी पड़ गया है, वो अब आपको फोन करते हैं एमएनएस को तो वो आते हैं और उसके बाद अटेंड होते, बिल होते, इमरान खान साहब के कहने पे नहीं आते, प्रिंसिपल सेक्रेटरी के कहने पे नहीं आते। तो फिर मेरा ख्याल है कमजोरी हमारे यहाँ। और खान साहब इन्हीं चीजों को, उनके बयानात हैं कि मैं अगर प्राइम मिनिस्टर बना तो मैं ऐसा प्राइम मिनिस्टर बनूंगा। क्या वो बने? अच्छा, ये हमारे दोस्त कहते हैं उनके दौर में भी ऐसे हो रहा था, नवाज, बिल्कुल हो रहा होगा। अच्छा, गिलानी साहब के दौर में खुद इंटरव्यू में देखा वो एक्सटेंशन नहीं देंगे, फिर वही जनरल बाजवा जिनको के पूरी पार्लियामेंट अगली बात बशमूल उनको आपको इसीलिए पॉपुलर हुए थे, लोग आपके गिर्द इकट्ठे हुए, मीडिया ने बड़ी मैसिव सपोर्ट दी, बहुत सारे लोग बाद में शर्मिंदा हुए कि आपने ये काम नहीं करने थे, आप इन्हीं के अगेंस्ट ही सामने आए थे कि मैं ये काम नहीं करूंगा, मैं एज ए प्राइम मिनिस्टर ऐसा प्राइम मिनिस्टर बनूंगा। तो आपसे हमें ये शिकायत है, गिले हैं कि आपने ये काम नहीं करने थे, जो बाद में आपको करने पड़ गए, जो आपने बाद में कहा मैंने गलत किए, नहीं करने चाहिए थे। सो हैविंग सेड ऑल दिस, ये जो हाइब्रिड है ये बड़ा क्लियर है। आपने ये नवाज शरीफ साहब थे, चलो उन पे आ जाते हैं। नवाज शरीफ साहब ने जनरल जहांगीर कराब ने थोड़ी सी बात एनएससी की कर दी थी कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बनाया, उन्होंने इस्तीफा ले लिया था। वही नवाज शरीफ साहब उन्हीं को ये बिल बनवा के पार्लियामेंट से अप्रूव करवा के जनरलों के साथ बैठे हुए थे, उन्होंने भी कंप्रोमाइज किए हैं। वही कहते थे हम आएंगे, जवाब लेंगे और जनरल बाजवा से जवाब लेंगे। गुजरांवाला तकरीर की थी नवाज शरीफ साहब ने, जनरल बाजवा को, फैज को जवाब देना पड़ेगा, हम अकाउंटेबिलिटी, किधर की अकाउंटेबिलिटी, उन्हीं के जरिए पावर में आ गए। सो कहीं पे ये चीजें जहां जिसका दौर लगता रहा है वो लगाता रहा है, बाद में विक्टिम बन जाना कि हमारे साथ ज्यादती हुई, वो कहते उसके साथ ज्यादती हुई। आजकल पार्लियामेंट देख ले, कोरम नहीं पूरा होता यार, 340 का हाउस है, बिल्कुल ऐसे आपका कोरम नहीं, 80 लोग नहीं आते वहां पे, ये पार्लियामेंट चला रहे हैं आप, मतलब बिल्कुल। अच्छा, अपनी तनख्वाहें, अपनी तनख्वाहें 8-10 लाख रुपए कर लिए, उस मामले में सारे इकट्ठे हैं। वैसे पीटीआई के दोस्त एमएनए हमारे एहतजाज करते रहे पूरे 1.5 साल तक, उन्हें पार्लियामेंट नहीं चलने दी। इस मामले में किसी को मसला नहीं है कि 8 लाख तनख्वाह होगी, 10 लाख। हम बात कर रहे हैं और छोटी सी ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं, उनसे हम बात कर रहे हैं। ये सेटर साहब, ये जो बातें हैं, ये अब देखें ना, पार्टियों के अंदर कौन सी जमहूरियत है, आप आपकी पार्टी हो या
PMLN کی جماعت ہو یا پیپلز پارٹی ہو، مجھے آپ بتائیے کون سی جمہوریت ہے؟ خان صاحب بیٹھ کے اندر سے جو کہتے ہیں وہ آپ کرتے ہیں، آپ کی پارلیمانی کمیٹی جو فیصلے کرتی ہے وہ اس پہ عمل نہیں ہوتا، پولیٹیکل کمیٹی کچھ اور کرتی ہے، یہی حال PMLN کا ہے. تو سیاسی جماعتوں میں کون سی جمہوریت ہے؟ دیکھیں آپ پلیز کم از کم PMLN اور پیپلز پارٹی اور JUI اور ANP کے ساتھ ہمیں نہ ملائے. پاکستان کے اندر دو قسم کی پارٹیاں ہیں، اچھی ہیں بری ہیں، دو پارٹیاں. JUI کو نکال دیں، باقی ٹھیک ہے. ایک منٹ ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں. مجھے پہلے ڈیفائن کر لینے دیں نا. دیکھیں اچھے برے ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن میں ایک سمپل ڈیفینیشن، ایک وہ جو خاندانی ہو، باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد اس کا بیٹا، اس کے بعد اس کے بیٹا، یا بھائی یا چچا یا ماما، اس کے بغیر نہیں سکتے. اس میں JUI بھی آتی ہے، اس میں PMLN بھی آتی ہے، اس میں پیپلز پارٹی بھی آتی ہے، اس میں ANP بھی آتی ہے. یہ وہ پارٹیاں ہیں جن کے اندر خاندانی سیاست ہے. پھر دوسری طرف آ جاتے ہیں، جماعت اسلامی آ جاتی ہے، MQM آ جاتی ہے، اور PTI آ جاتی ہے. یہ تین وہ پارٹیاں جن کے اندر جیسا مرضی بھی ہے، اچھا ہے برا ہے، لیکن اس کے اندر خاندانی سیاست نہیں ہے. ٹھیک ہے، سو اس کو تو آپ ٹوٹل ڈیوائڈ کر دیں. تو وہ لوگ جو خاندانی سیاست ہے اس کو کر لیں. اب میں ایک بات کلیئر کرنا. ابھی PTI کو کون چلا رہا ہے؟ کیا علیمہ خان صاحبہ نہیں چلا رہا ہے؟ نہیں، دیکھیں علیمہ خان سیاسی رول نہیں، پھر بھی وہ چلا رہی ہیں. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. عمران خان کا میں اگین ایک ٹویٹ کو ریفرنس کر دوں گا. عمران خان نے میرے خیال میں یہ سپٹمبر کے شروع میں ٹویٹ کیا تھا کہ میری بہنوں کا اور میرے جو فیملی والوں کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن دیکھیں عمران خان سے آپ مجھے یا پولیٹیکل پارٹی کو یا جو بھی ہے ان کو ملاقات نہیں کرنے دیتے. اب جب ان کی بہنیں جاتی ہیں تو وہ ان کے تھرو پیغام بتاتے ہیں، تو دے آر جسٹ میسنجرز، دے آر گیونگ دا میسج ٹو اس، دے آر ناٹ پولیٹیکل. لیکن لیٹ می کریکٹ جو ان کا کانسیپٹ ہے نا کلاسرا صاحب کا، میں پرابلی ہر ایک شاید اس طریقے سے ہو، میں شاید چیز ذرا مختلف طریقے سے دیکھ لیتا ہوں. تو میرا پوائنٹ آف ویو ذرا سا فرق ہے. دیکھیں عمران خان جب کہتا تھا نا کہ جنرل باجوہ کو کہتا تھا کہ آپ ووٹ کے لیے بندے پورے کرو، وہ PTI کے لوگوں کو نہیں کہتا تھا. وہ دو پارٹیز کے بارے میں کہتا تھا جس کے بارے میں ہم سب کو پتہ ہے. ایک MQM جو کہ ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوتی تھی. نمبر 2 باپ پارٹی جو کہ بنی ہی 2018 میں تھرو اسٹیبلشمنٹ تھی، کیونکہ وہ لوگ تو سارے بیسیکلی تو ان میں سے زیادہ تر وہ لوگ تھے جو کہ PMLN کے لوگ تھے. ان کو وہاں سے ہٹا کے ایک رات پہلے، اور یہ یاد رکھے یہ وہ پارٹی ہے کہ جس نے ہمیں بتایا ہوا ہے کہ ان کے پاس کوئی یہ ریزرو سیٹس نہیں بنتی تھی، لیکن ان کو ریزرو سیٹس دی تھی. اور ہمارے اس بیسس پہ ہمیں اس فارمولا کے تحت ریزرو سیٹ نہیں دی تھی. تو ہم جو عمران خان کہتا تھا، کہہ رہا ہوں وہ ان کا کہتا تھا کہ یار یہ تمہارے بندے ہیں، ان کو لے کر آؤ. دیکھیں مجھے ایک بات بتائیں، ابھی انہوں نے اپنی باتوں میں کہا ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جی میں نے یہ غلطی کی. مجھے بتائے وہ کون سا ایسا لیڈر ہے، یا جنرلی سپیکنگ میں جب اپنی غلطی مان لیتا ہوں میں بہتر ہوں یا وہ شخص بہتر ہے کہ جو اپنی غلطی نہیں مانتا؟ آپ نے ترقی تب کرو گے، آپ آگے تب جاؤ گے جب اپنی غلطی مانو گے. بیکاز ونس یو ایکسپٹ یور، PTI نے مان لی ہے غلطی. عمران خان نے خود کہا ہوا ہے کہ میں نے یہ غلط کیا تھا. وہ تو اگلی گورنمنٹ آنے تک کہہ رہے ہیں جو بھی کہا تھا نا، جو بھی کیا تھا. دیکھیں سنیں پرزیوم تو نہ کرے نا، پرزیوم تو نہ کرے گا. جب اگلی بار آئے گا غلط کرے گا، ہو سکتا ہے نہ کرے. میں بتا ابھی بھی غلط ہو رہا ہے، غلطی کی معافی مانگے اگر. سوری فار انٹرپشن. یہ PTI مانتی ہے کہ سب سے بڑا ہمارا بلنڈر جو تھا، غلطی تھی. خان صاحب نے حامد خان صاحب کو کہا، ہمارے شو میں تھے، انہوں نے یہاں ریکارڈ کلپ بھی پڑھا ہوگا کہ میری عمران خان صاحب سے بنی گالہ میں ملاقات ہوئی جب یہاں سے سارے وہ گئے، یہاں سے استعفے دے کے وہ پارلیمنٹ میں گئے. انہوں نے مجھے 2 لوگوں نے غلط ایڈوائس کیا تھا. انہوں نے حامد خان صاحب کو بتایا. 3.5 سال بعد ان کو حامد خان صاحب کی یاد ہے، کیونکہ قاضی فیض عیسیٰ کے ساتھ حامد خان صاحب کو اس وقت اچھے تعلقات تھے. تو خان صاحب کو لگ گیا کہ ہمارے کیسز جانے ہیں تو ذرا حامد خان صاحب گروپ کو اپنے ساتھ ملا جائے. سو دیر واز اے میتھڈ بیہائنڈ میڈنس ایز ویل. اور حامد خان صاحب کو بھی لگ گیا کہ ان کے ذریعے میں جا کے میں نے ذرا سینیٹر بننا ہے، پاور میں جانا ہے. کیونکہ حامد خان صاحب کو انہوں نے دور کر کے ان کے مخالف کیمپ کو وزیر بنا دیا تھا. آپ کو پتہ میں کن کی بات کر رہا ہوں، آپس میں ان کا لڑائی جھگڑے چلتے رہتے تھے. ہیمک سے ڈال دیں. انہوں نے کہا کہ جناب خان صاحب نے کہا کہ مجھے 2 لوگوں نے غلط ایڈوائس کیا اور انہیں ریگریٹس ہیں ان باتوں کو. اور اسی غلطی کا احساس کرتے ہوئے یہ سپریم کورٹ میں یہ گئے تھے پوری PTI. ہمارے استعفے جو ہے نا
آپ نامنظور کروائیں. جو استعفے دے کے نکلے تھے آپ میں سارے لوگ پٹ مرے تھے وہ استعفے نہ دیں, پارلیمنٹ میں چلتا رہتے, دبڑ سنی ہے. یہ پاکستان ہے, آئیڈیل ڈیموکریسی کہیں پہ نہیں ہوتی. دنیا بھر میں وزیر اعظم چینج ہوتے ہیں, ہر آپ کی اسمبلی میں 2 وزیر اعظم چلتے رہے. 2002 سے آن ورڈ دیکھ رہے, کوئی آپ ایک وزیر اعظم بتائیں جو 5 سال کا کیا ہو. 2.5-3 سال بعد یہ مسئلے ہوتے ہیں. یہ ولنریبل ڈیموکریسی ہے, یہ یہاں پرفیکشن نہیں ہے. ایون UK دیکھ لیں, پچھلے 10 سالوں میں کتنے پرائم منسٹر بدلے. جاپان دیکھ لیں, اٹلی دیکھ لیں, چیزیں ہوئی ہیں. خیر خان صاحب نہیں مانا, انہوں نے بعد میں حامد خان صاحب کو کہا کہ میری یہ غلطی تھی, نہیں کرنے چاہیے تھے. حکومت توڑی انہوں نے. ایک پنجاب 1.5 سال کی آپ کے بھی حکومت پڑی, پرویز علی صاحب کو اٹھا کے مارا اور وہاں محمود خان صاحب کی قرار کی تھی, اور 1 مہینے بعد پوری پارٹی جیل میں بیٹھی ہوئی تھی. ذرا عقل مندی سمجھداری دیکھیں. آپ کی حکومت ہے, 1.5 سال پڑا ہوا ہے. آپ کو کسی شانے نے مشورہ دیا پاکستان بڑی آئیڈیل ڈیموکریسی ہے, بڑا لا قانون پہ چلتا ہے, یہ ملک لا قانون پہ چلتا ہے جناب, الیکشن کرانے پڑیں گے بیکاز ہم الیکشن جیت کے ہم پھر اس کو نومبر والا الیکشن بھی جیت لیں. ان کی تو یہ تھی, ان کی پلاننگ. اگلے اپنی پلاننگ کے ساتھ ہے, جس پر ڈنڈا ہے بندوق ہے وہ اپنی پلاننگ دے گا, اپنا قانون چلائے گا. انہوں نے کہا تھا ہم نے غلط کیا تھا استعفے دے کے. بالکل خان صاحب کی بڑی مہربانی, انہوں نے مانا. اور بھی 20 ہر چیز پہ وہ کہتے ہیں غلطی ہوئی تھی. کوئی 1-2 پہ بندہ کہے نا غلطی ہو تو بندہ سیریس لیتا ہے کہ یار بندے میں غلطی کرنے کی کیپیسٹی زیادہ نہیں ہے. ایرر آف ججمنٹ ہم سے بھی ہوتی ہے. ان کی 20 غلطیاں ہیں جس پہ کہتے ہیں میں معافی مانگتا ہوں. جو بندہ آ کے 75 سال کی عمر میں بھی 20 غلطیاں کر کے 20 پہ معافی مانگے تو اس کا مطلب ہے لرننگ پروسیس ویک ہے, وہ سلو ہے. لاسٹلی آپ نے کیا سیکھا اس سے جو استعفے دیے تھے آپ نے یہاں پہ ابھی اسٹینڈنگ کمیٹی سے استعفے دلوائے ہیں. یو ہیڈ ویری افیکٹو پارلیمنٹیرینز. وہ محمد صاحب نے وہاں پہ جس طرح یہ لمحہ ڈالتے ہیں وہاں پہ, مس سے یہ منہ کی بات نہیں کر رہا, یہ ہو گئے محسن عزیز صاحب ہو گئے, جنید صاحب تھے. اچھا یہ میں نے دیکھی ہوئی ہے وہاں پہ. اچھا میرا یہ اندازہ تھا کہ جنید اکبر صاحب شاید پہلی دفعہ وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بن رہے ہیں. میں 2001 سے اس کو کور کر رہا ہوں. مجھے بہت سارے چیئرمین میں نے دیکھے, ممبر دیکھے, سو مجھے تھوڑا سا آئیڈیا ہے کہ PSC ایک مشکل ہے. 40 وہاں منسٹریز آتی ہیں, سیکریٹریز, آڈٹ, فنانس, سارا, تو شاید وہ نہیں کر سکے. یہ میری رائے تھی انیشلی, بٹ لیٹ می سے دیٹ سنڈے میری کبھی ان سے ذاتی کوئی ملاقات بھی نہیں ہوئی, میٹنگ میں جاتے تھے وہاں بھی کبھی ہیلو نہیں, بٹ آئی مسٹ say he has picked up very quickly and very early and he was doing a wonderful job. آپ نے کیا کام کیا, ان تمام سے استعفے دلوائے. اگلا سٹیپ لکھ کے رکھ لیں, خان صاحب کو لگے گا, کیونکہ خان صاحب کے گرد کچھ ایسے لوگ ہیں, 2 کیمپ ہیں, ایک پارلیمنٹ کے اندر ہے, ایک پارلیمنٹ کے باہر ہے. آپ کو بالکل کلیئر ڈویژن نظر آ رہی ہے. جو پارلیمنٹ سے اس وقت 2022 میں نکلے تھے انہوں نے خان صاحب کو مجبور کر دیا تھا کہ پرویز علی صاحب مزے کر رہے ہیں, وہ پنجاب والے تو ہمارے PTI والے مزے کر رہے ہیں, یہ خیبر پختونخوا والے یہ وزیر بیٹھے ہوئے, محمود خان بیٹھے ہوئے, ان کو نکالیں. انہوں نے نکلوا کے دام لیا کیونکہ ہم سڑک پہ ہیں, یہ بھی سڑک پہ ہیں. ابھی بھی وہی گروپ جو الیکشن ہارا ہے یا نہیں, ان کو ہروایا گیا. انہوں نے خان صاحب کو جا کے کہا کہ سر جی, اچھا پھر ان کو 8-10 لاکھ روپے تنخواہیں ان کی نظر آ گئی ہیں. سو پورا گروپ پیچھے پڑ گیا, سر سینٹ اور ان سے نکلوائیں, ان کو قومی اسمبلی سے نکلوائیں. آپ لکھ کے رکھ لیں, یہ ان کو پارلیمنٹ سے بھی نکلوائیں گے, استعفے دلوائیں گے. وہی غلطی جس کی یہ ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں, محمد بھائی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے غلطی کی تھی, نہیں کرنی چاہیے تھی, وہی غلطی آپ رپیٹ کر رہے ہیں. یہی فورم ہے آپ کے پاس قومی اسمبلی کا, اچھا ہے برا ہے, آپ روز پریس کانفرنس کریں گے, وہاں پہ ایجیٹیٹ کرتے ہیں, کمیٹیز میں جاتے ہیں, وہاں سے خبریں نکلتی ہیں. آپ نے مطلب لمبا ڈالا ہوا تھا ان کا. تو خان صاحب نے وہی غلطی رپیٹ کر رہے ہیں, میں آپ کو وہی رپیٹ کر رہے ہیں 2022 میں کی تھی. ان سے استعفے دلوائے, کمیٹی چیئرمینوں سے دلوائے, اسے مطلب حکومت کیا فرق پڑنا ہے. وہ پہلے کون سا وہ کوئی عوامی طاقت پہ کھڑی ہوئی تھی آپ کی حکومت, اب وہ اس میں گر جائے. دیکھیں اس طرح ہے, میں آپ کو بات بتاؤں. دیکھیں غلطی میں 1 دفعہ کرتا ہوں, 2 دفعہ کرتا ہوں, 3 دفعہ کرتا ہوں, 4 دفعہ کرتا ہوں, میں کروں گا غلطیاں. ٹو err is to be human. اگر آپ غلطی کرو گے مطلب this is what human is about, انسان is about, وہ غلطی کرتا ہے, بار بار بھی کرتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن آپ کا مقصد ایک ہونا چاہیے. اگر ہم اس لحاظ سے دیکھے جائے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو مقصد تھا وہ 2 یا 3 بیسک مقصد تھے, جس کی بیسس پہ ہم ہمیشہ کہتے تھے کہ جب ہم ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں تو ہم اس کے جو پیچھے ہوتے ہیں اس کے اندر 2 فنڈامنٹل پرنسپلز کی بیسس پہ کرتے ہیں. ایک نمبر 1 لا فار ایوری ون, نمبر 2 کہ جو ویلفیئر سٹیٹ کا جو کانسیپٹ ہے اس کو لے کر چلتے ہیں. لیکن یہ ہوا نہیں 3.5 سال. اب سن لیں الاؤ می, ٹھیک ہے. دیکھیں اس کی بیسس پہ اشارہ ہوا تھا جب آپ نے جو فائنینشیل شاکس ہوتی ہیں جو کسی بھی خاندان کو پاورٹی لائن سے نیچے لے آتی, جیسے اس وقت تقریباً 50% پاکستان کی پاپولیشن پاورٹی لائن سے نیچے ہے. 13 سال سے خیبر پختونخوا میں آپ کی حکومت ہے, میں اسی میں کری ہوں. 13 سال 2013 سے لے کے 2008 سے لے کے 2018 تک 10 سال, اور 2022 سے لے کے 2025 تک 3 سال. ان 13 سالوں کو آپ ایک طرف رکھ دیں, پاکستان تحریک انصاف کے 3.5 سال آپ ایک طرف رکھ دیں,
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 3.5 साल में इन 13 साल से ज्यादा अच्छा परफॉर्म किया है इन एवरी एस्पेक्ट। पॉवर्टी सबसे ज्यादा कम की है पाकिस्तान की हिस्ट्री में, एक्सपोर्ट सबसे ज्यादा किए पाकिस्तान की हिस्ट्री में, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सबसे ज्यादा किए, दहशतगर्दी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में सबसे कम थी, क्योंकि वो उनके साथ मुआहिदा हो गया। मुआहिदा ये हुआ था कि जब ये कैबिनेट में इंट्रोड्यूस हुआ था, आप मिनट्स निकाल के देख ले, मुराद सईद ने 4 सवाल किए थे। मुराद सईद ने 4 सवाल किए थे। नंबर 1, उन्होंने बाजवा साहब से पूछा था क्या आपने वो 80,000 हमारे फौजी जवान जो कि शहीद हुए हैं 2001 से उनके खानदानों से पूछा है? आपने 1 मिनट है जाए, क्या आपने ANP के खानदानों से पूछा हुआ है कि इनको वापस रिपैट्रिएट कर रहे हैं? क्या आपने APS के जो शहीद बच्चे हैं उनके वालिदैन से पूछा है? इस पे कहा गया था और वो नहीं हुआ था। जो रिपैट्रिएशन हुई थी वो मिड जुलाई 2022 में पहला हुआ था। तस्लीम किया हुआ है, टीवी के ऊपर कहा है कि हम लेके आए। उन्होंने नहीं, मैं आपको बता रहा हूं, खान साहब ने कहा था, बिल्कुल बाजवा साहब ने ये किया था, लेकिन कैबिनेट ने अप्रूव नहीं किया था। जो लोग रिपैट्रिएट हुए, मैं आपको डेट्स बता रहा हूं, मिड जुलाई में आए थे पहला, सितंबर में यहां से इसाक डार साहब जाके मिले थे, अक्टूबर नवंबर में वो लोग वापस आए थे। थ्रू आउट PDM पाकिस्तान डिस्ट्रक्शन मूवमेंट के दौरान कि नहीं, हिस्ट्री को हमें डिस्टॉर्ट नहीं करना चाहिए। इनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू, एक तो ये है कि अगर जनरल बाजवा ने गलत काम किए थे, खान साहब से पूछे बगैर किए, बाद में ये मान लिया, उसी खान साहब ने बाद में कहा था कि जनरल बाजवा साहब को एक्सटेंशन दे दें। 2022 में जब मूवमेंट चल रही थी, नए चीफ आ रहे थे, तो उस वक्त उन्होंने कहा था, और जनरल बाजवा से बाद में उनकी वहाँ पे आई मुलाकातें भी खुफिया होती रही। अगर ये सारी चीज़ें जहाँ पे जो बातें नहीं माननी थी जनरल बाजवा की, उन्होंने नहीं मानी थी। उन्होंने ये बुज़दार साहब को नहीं हटाया था, उन्होंने DGI से नहीं लगाने को तैयार थे, उसके बावजूद सब कुछ हुआ। सो खान साहब ने ये क्रेडिट उनका है, वो हमेशा लेते रहे हैं कि वो लेकर आ रहे थे, कन्विंस कर रहे थे, तकरीर की थी। खैर 2-4 चीज़ें इसमें करने वाली। रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं। रूल ऑफ लॉ ये था, खावर मलिका को वहाँ पर रोका उन्होंने, रिजवान गोंदल ने DPO थे मेरे ख्याल पाक पत्तन के, उनको उड़ा के मारा पूरी की पूरी। उसके खावर मलिका को रोका क्यों गया, आप लोगों ने नाके पे रोका क्यों है? और 3.5 साल तक रिजवान गोंदल को उन्होंने वो नहीं लेने दी थी, उन्होंने अब उस पर। और हमें याद है उनकी पहली मुलाकात हुई थी खान साहब की, 1 घंटा साफियों से लड़ते रहे थे कि खावर मलिका कितना अच्छा बंदा है, आप लोगों ने खबरें क्यों लें, पुलिस ने जाती की है, उसमें बड़ी बहस हुई थी। ये रूल ऑफ लॉ की बात हो रही है सारी चीज़ों की। हैविंग सेड ऑल दिस, नो ऑफेंसेस टू हमारे दोस्त हैं जो इनका अपना पॉइंट रिस्पेक्टेड, इतनी अच्छी परफॉर्मेंस थी, हो कि मान लेते हैं। मेरा 18 शायद ज़िमनी इलेक्शन हुए थे, 17 हारे थे। PTI 17 हारी थी इलेक्शन, हालांकि सिटिंग हुकूमतें इलेक्शन नहीं हारती, 17 हारी थी, 1 जीती थी डस्का वाली, वो भी रात को आपको पता है वो डब्बे शब्बे आगे पीछे हो गए थे। खान साहब जब हुकूमत से वापस आए थे, फिर क्लिप है उनका, उन्होंने हाथ बांधे का अल्लाह का शुक्र है कि इन्होंने हमें निकाल दिया, हमारे पास परफॉर्मेंस दिखाने के लिए कुछ था भी नहीं, और इसके बाद हमारी पॉपुलैरिटी बढ़ गई। खान साहब की अपनी उनकी तकरीर है, उनके अल्फाज हैं, सारी चीज़। बच्चों को पढ़ाना, एजुकेट करना, ये खैबर पख्तूनख्वा की जिम्मेदारी थी कि आपके बच्चे जहाँ मजदूरी, अगर मजदूरी करने में हर्ज नहीं है, हम भी कर रहे हैं, लेकिन ये बच्चे स्कूलों में नहीं है जो इस्लामाबाद में जितना खैबर पख्तूनख्वा से आपके बच्चे हैं। दूसरा इन्होंने हेल्थ कार्ड की बात की, मैं ओपनली हमेशा उस वक्त के खिलाफ था। आपने बिलियंस ऑफ रुपीज़ प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स को दे दिया है, और सरकारी अस्पताल, आपने सरकारी हॉस्पिटल तबाह कर दिया। आप बताएं, जब 10 लाख खत्म हो गया है, उसके बाद वो बंदा किधर जाएगा? आपने माल खिलाया है, डॉक्टरों को खिलाया है, हॉस्पिटल्स को खिलाया है, नए नए हॉस्पिटल्स बना दिए कि इनके जरिए हम इनको फैसिलिटी देंगे। दूसरा, खान साहब ने अपने दौर में फिर उन्होंने शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल बनाए, अच्छा किया। कोई एक भी किसी शहर में सरकारी हॉस्पिटल उन्होंने कैंसर बनाया। हेल्थ सेक्टर को इंप्रूव करें, लोगों को फैसिलिटीज को करें, जैसे नमल यूनिवर्सिटी है वैसी यूनिवर्सिटी हमारे यहाँ पे। मैंने अपने एक करीबी अजीज को कहा, सुन ले, खान साहब के बड़े वो हामी थे, मैं कहा बेटा एक काम कर, तूने मास्टर का जी, मैं कहा अब जरा पेशावर में अप्लाई कर रहा किसी जॉब के लिए, आप तो 13 साल लड़ते रहे हैं खान साहब के लिए, मैं कि जाए उस मैदान में अप्लाई करें, कड़क में करें। सुना है वो तो बहुत बड़ी तरक्की कर गए, दुनिया भर के इन्वेस्टमेंट आ गए, पैसा आ गया, सब कुछ आ गया। वो मुझे पता मुझे क्या कहते हैं, उन्होंने कहा आपका अक्ल ठीक है, दिमाग आपका ठीक है। मैं कि क्यों? तो कहते कड़क में मैं कैसे जॉब करूँगा, वहाँ तो कुछ है नहीं, उधर मैं अगर मर्दान सवाबी, मैंने उसको गिनवाए। और मैं कि भाई साहब वो भी हमारे भाई हैं, हमारे लोग हैं। जैन अप्लाई गए, 13 साल इज ए ह्यूज, मतलब वहाँ पे वेस्ट बंगाल में इंडिया में वह जीतू बासी की हुकूमत थी, कैमरिस्ट हुकूमत है, 20 साल हुकूमत की, बंगाल को बदल कर रख दिया। हम गुफ्तगू कर रहे हैं, एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। लास्ट कमेंट आप ये कर दें, लास्ट 1 मिनट कहता हूँ। सबसे पहले तो मैं एक बात इनको बता दूं, इन्होंने कहा कि KP में
परसेंटेज वाइज केपी में सबसे कम आउट ऑफ स्कूल बच्चे हैं चारों सूबों के अंदर। वो भाई छोटे 3 करोड़ की बात है। मैं नहीं परसेंटेज वाइज मैं सर वही बता रहा हूँ। परसेंटेज में नंबर की बात नहीं होती है ना, नंबर मेरे साथ आप चले, मैं आपको यहाँ पे आपको दिखाऊं इस्लामाबाद में सारे प्यारे प्यारे पख्तून बच्चे नंबर के लिहाज से सबसे ज्यादा आउट ऑफ स्कूल बच्चे पंजाब में, परसेंटेज के हिसाब सबसे ज्यादा बलूचिस्तान में है। सुन ले नंबर, सुन ले दोबारा सुन ले तो सुन ले, नंबर्स के लिहाज से सबसे ज्यादा आउट ऑफ स्कूल पंजाब में है। परसेंटेज के नंबर इस वक्त आप मेरी बात सुन ले, परसेंटेज के हिसाब परसेंटेज के हिसाब से सबसे ज्यादा बलूचिस्तान में है, परसेंटेज के हिसाब से सबसे कम केपी में है, नंबर्स के हिसाब से केपी में मेरे ख्याल में बलूचिस्तान से जरा ज्यादा है, सिंध और पंजाब से कम है। अब एक चीज है, नंबर 2, एक मिनट मैं वाइंड अप करता हूँ। सेहत कार्ड की जो बात है ना, सेहत कार्ड देखिए, सेहत कार्ड आप जो हमारी जो पब्लिक हॉस्पिटल्स हैं वो कैपेसिटी उनकी नहीं बढ़ सकती है खास हद से ज्यादा। उसको तरीका ये क्या था जो पीटीआई ने इंट्रोड्यूस किया, एमटीआई के लिहाज से ये था कि केपी में सुबह और शाम 2 शिफ्टों में शुरू कर दिया था, और शाम के वक्त पूरे 1 साल में तकरीबन कोई 10 से 15 लाख लोग जो है ना वो शाम को आके ओपीडी दिखाते थे। बहुत सारी चीजें थी, लेकिन क्या उतनी हुई है? नहीं हुई है। उतनी होनी चाहिए थी। मैं एग्री करता हूँ, बहुत सारी चीजें बेहतर होनी चाहिए थी, लेकिन क्या बाकियों के साथ जब मैं कंपेयर करता हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दौर आप आज भी देख ले, किसी भी मजदूर से पूछ ले, किसी भी जो इंडस्ट्रियलिस्ट से पूछ ले, किसी भी काम करने वाले से, सबसे कम जो जॉबलेसनेस थी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़माने में। अच्छा, बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल है इसके ऊपर घंटों बहस हो सकती है, लेकिन ओवरऑल अब ये खैबर पख्तूनख्वा में वाले जो है वही बता सकते हैं कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है। हम रोज़ देखते हैं कहीं पे भी किसी भी सूबे में ज़ाहिर है कंपटीशन है, कहीं पे भी कोई चर्चा नहीं हो रहा उस तरह से देखा जाए जो हम चाहते हैं कि ऐसा हो, लेकिन उसके बावजूद अगर ये सब सिस्टम चलेगा तो ये सिस्टम जब अंदर से मजबूत होगा तो ही आगे बढ़ा जाएगा, और मजबूत तब होगा जब सब आपस में बातचीत करेंगे, डायलॉग करेंगे। डायलॉग के बगैर कोई रास्ता नहीं है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।